السلام علیکم ناظرین، کے بی این نیوز چینل میں آپ تمام کا تہہ دل سے استقبال ہے۔ آئیے آج کی اہم خبر پر نظر ڈالتے ہیں۔ دیکھیے، دیش کے سامنے سب سے بڑا مدعا روزگار کا ہے، اکانومی کا ہے، اور اس دیش کا ہر یوا چاہتا ہے، بھائی آشانت ہو جائیں، اس دیش کا ہر یوا چاہتا ہے کہ پڑھائی کے بعد، کالج یونیورسٹی اسکول کے بعد، اسے یہ دیش روزگار دے پائے۔ یہ آپ کسی بھی یوا سے پوچھ لیجیے، وہ آپ کو یہ جواب دے گا کہ آج ہندوستان میں سب سے بڑی سمسیا روزگار کی ہے۔ اور ہم نے پردھان منتری سے 3, 4, 5, 6, 10 بار پوچھا کہ آپ نے 1.5 گھنٹے کا بھاشن کیا ہے، اس میں آپ تھوڑا سا 2 منٹ دیش کے یواؤں کو روزگار کے بارے میں بتا دیجیے، دیش کے یواؤں کو یہ بتا دیجیے کہ آپ کی سرکار نے ان کو روزگار دلوانے کے لیے کیا کیا۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا، یواؤں نے دیکھا کہ پردھان منتری جواب نہیں دے پائے۔ مین ایشو یہی ہے، اور پردھان منتری اس کے بارے میں ایک شبد نہیں بول سکتے۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا فائنانس منسٹر نے 3 گھنٹے کا بھاشن دیا، اس میں بھی روزگار کے بارے میں ایک شبد نہیں تھا۔ پہلے میک ان انڈیا کی بات ہوتی تھی، پہلے اکانومی کی بات ہوتی تھی، 5 ٹریلین 6-6 ٹریلین پتہ نہیں کتنے ٹریلین کی بات ہوتی تھی، اور آج جو سب سے بڑا مدعا ہے اس کے بارے میں پردھان منتری کے منہ سے ایک شبد نہیں نکل رہا۔ اور وہ ڈسٹریکٹ کر رہے ہیں، کبھی اس کی بات کریں گے، کبھی کانگریس کی بات کریں گے، کبھی جواہر لال نہرو کی بات کریں گے، کبھی پاکستان، کبھی پتہ نہیں بنگلہ دیش۔ مین مدعے کی بات کیجئے پردھان منتری جی، دیش کے یواؤں کو آپ بتا دیجئے ان کے لیے روزگار کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ تھینک یو۔ دیکھیے پردھان منتری جی، پردھان منتری جی، پردھان منتری جی، سٹائل ہندوستان کو ڈسٹریکٹ کرنے کی۔ پردھان منتری نے کہا تھا 2 کروڑ یواؤں کو روزگار دوں گا، 6 سال ہو گئے، 5.5 سال ہو گئے، ہم نے سوال پوچھا، پچھلے سال 1 کروڑ یواؤں نے روزگار کھویا ہے، پردھان منتری ایک شبد نہیں بول پا رہے ہیں۔ تھینک یو۔ A1 ٹاؤن شپ کی ایک اور نئی پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ سے 2 کلومیٹر پہلے ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب، جو کہ بالکل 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 آبادی سے لگا ہوا، بینگلور ہائی وے سے صرف 5.5 کلومیٹر، بی ٹی روڈ سے لگا ہوا، تمام ڈیولپمنٹ کے ساتھ 5,50,000 میں 100 گز کا پلاٹ۔ A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے۔ آج ہی تشریف لائیں اور A1 ٹاؤن شپ کے اس پروجیکٹ سے فائدہ اٹھائیں۔ آفس ایٹ پلر نمبر 235، اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔